बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मैं हूं आपकी दोस्त एसके और आप सबका एसके नावल में स्वागत है। चलिए आगे बढ़ते हैं कहानी को लेकर। जन्नत के पत्ते बाय निम्रा अहमद, एपिसोड 6, किस नंबर 6। उनका सामान खासा वजनी और बेतहाशा था। दोनों लड़के सुरमई रंग की हाई एस में बैग्स रखते रखते हाँफ गए थे। आप वाकई सिर्फ 5 माह के लिए आई हैं? चुगताई ने सादगी से पूछा तो अहमद ने मौजू बदल दिया। हमारी रिवायत है कि जो भी अतातरक एयरपोर्ट से इस्तंबुल आता है, हम उसे सबसे पहले सुल्तान अबू अय्यूब अंसारी रज़ी अल्लाह तआला अन्हु के मज़ार पर लेकर जाते हैं। उससे उसका तुर्की में क़याम अच्छा गुजरता है। अहमद कहकर बैग गाड़ी में रखने लगा तो डीजे ने सरगोशी की। मगर हया, ये तो तोहम परस्ती और शिर्क। उसने ज़ोर से कोहनी मारकर डीजे को खामोश करवाया, फिर अंदर बैठते हुए दबी आवाज़ में घरका। मेज़बानों से इस सर्दी में बहस की तो वो तुम्हें यहीं छोड़कर चले जाएंगे पागल। सुबह तक मंदिर में धोकर पड़ी होगी और आइंदा तुर्की आने वाले सबसे पहले तुम्हारे मुंजमद मुजस्समे की ज़ियारत किया करेंगे। अहमद को टूटी फूटी अंग्रेज़ी आती थी, सो वो सारा रास्ता गर्दोपेश के मुतालिक बताता रहा। हया को इस सफ़रनामे से दिलचस्पी ना थी, सो रुख फेरे खिड़की के बाहर देखे गई। वो जो अमरीकी फ़िल्मों वाली बंद बालातर इमारतों की आस लगाए बैठी थी, कदरे मायूस हुई, क्योंकि इस्तंबुल शुरू में तो यूँ लगा जैसे इस्लामाबाद हो, मगर आहिस्ता आहिस्ता गौर करने पर मालूम हुआ कि नहीं, वो वाकई यूरोप था। दुकानों के चमकते शीशे, सकफ सड़कें, मगरिबी लिबास में फिरते लोग, दुकानों की छतों और दरख्तों के ऊपर पड़ी बर्फ़ और सड़क के किनारे बिछी बर्फ़ की तह गोया सफ़ेद घास हो। अजीब बात यह थी कि इस कहर और सर्दी में भी तुर्क लड़कियां बड़े मज़े से मिनी स्कर्ट में मलबूस इधर उधर घूम रही थीं। खुदा करे आज रात बर्फ़ ना पड़े। चुगताई ने मोड़ काटते हुए एक पुरतशवीश निगाह बाहर फैले बर्फ़जार पर डाली। हाँ, खुदा करे आज रात वाकई बर्फ़ ना पड़े, अहमद ने तायद की। हया और डीजे ने एक दूसरे को देखा। फिर डीजे आहिस्ता से उर्दू में बड़बड़ाई, ऐवी ना पड़े खुदा, ऐवी ना पड़े। खुद तो बर्फ़बारी देख देख कर उकता चुके हैं, हमें तो देखने दे। अल्लाह करे रात बर्फ़ ज़रूर पड़े, आमीन सुम्मा आमीन। और हया ने दिल में उसकी तायद की। विंड स्क्रीन के इस पार यूरोपियन शहर का इख्तिताम दिखाई दे रहा था। आगे नीला समंदर बह रहा था और इसके दूसरी तरफ इस्तंबुल का एशियाई हिस्सा आबाद था। दोनों हिस्सों को एक अजीमशान पुल ने जोड़ रखा था। दो खित्तों का मिलाप, दो तहजीबों का संगम। मरमरा के समंदर का जो हिस्सा इस्तंबुल के दरमियान से गुजरता है, उसे बोस्फोरस का समंदर कहा जाता है। उस पुल का नाम भी बास्फोरस ब्रिज है, अहमद बताने लगा। मगर हम तो मज़ार पर जा रहे थे, जो कि यूरोपियन हिस्से में ही है। फिर पुल उबूर करने का मकसद? करीब आते पुल को देखकर हया ने हैरत से पूछा, क्योंकि पुल के उस तरफ अनातोलियन शहर था। हमने पुल उबूर नहीं करना, उसके करीब से किसी को उठाना है। हम दोनों यहाँ से चले जाएंगे, आगे मज़ार तक आपको उसी ने लेकर जाना है। चुगताई ने गाड़ी एक तरफ रोक दी। अहमद भी लॉक खोलकर बाहर निकल रहा था। हया ने उस खूबसूरत ऊंचे पुल को देखा और सोचा कि कितने बरस वो इसी पुल से गुजरा होगा। कितनी ही दफ़ा उसने बोस्फोरस के नीले पानी पे चांद की परियों का रक्स देखा होगा। जब वो उससे मिलेगी तो क्या उसकी आंखों में इस्तंबुल की सफ़ेद घास सी बर्फ़ जमी होगी या मरमरा के पानियों का जोश होगा? और क्या वो कभी उससे मिल पाएगी? इस ख्याल पे उसका दिल जैसे मरमरा के समंदर में डूबकर किसी लुटी पुटी कश्ती की तरह हौले से उभरा था। खिड़की के उस पार से एक दराज कद लड़की कार की तरफ चली आ रही थी। चेहरे के गिर्द स्कार्फ लपेटे, ब्लू जीन्स के ऊपर घुटनों तक आता सफ़ेद कोट पहने, वो कोट की जेबों में हाथ डाले सर झुकाए चलती आ रही थी। उसकी रंगत इस्तंबुल के सूरज की सुनहरी और आंखें बोझल बादलों की तरह सुरमई थी। वो लड़की उन दोनों तुर्क लड़कों के पास पहुंची और मुस्कुराते हुए चुगताई के हाथ से चाबी ली। अहमद पीछे खड़ी हाई एस की तरफ इशारा करके कुछ कहने लगा। वो लड़की अपनी नर्म मुस्कुराहट के साथ सर हिलाती सुनती गई।
پھر وہ دونوں لڑکے چلے گئے اور وہ لڑکی کار کی طرف آئی، دروازہ کھولا اور ڈرائیونگ سیٹ پر بیٹھ کر گردن پیچھے گھمائی۔ سلام علیکم اور ترکی میں خوش آمدید۔ اس کی انگریزی ششتہ اور انداز بے حد نرم تھا۔ حیا نے محسوس کیا کہ ترک السلام علیکم کے بجائے سلام علیکم کہتے تھے۔ وعلیکم السلام۔ حیا نے اس کا بڑھا ہوا ہاتھ تھاما تو اسے لگا اس نے اتنا نرم ہاتھ کبھی نہیں چھوا۔ وہ ہاتھ نہیں گویا مکھن کا ٹکڑا تھا۔ میرا نام ہالے نور ہے۔ میرا تعلق رومی فارم سے ہے۔ میں سبانجی سے میٹیریل سائنس اور انجینئرنگ میں MS کر رہی ہوں۔ ایئرپورٹ پر آپ کو لینے کے لیے بھی مجھے ہی آنا تھا، مگر کہیں پھنس گئی تھی، اسی لیے نہیں آ سکی۔ بہت معذرت۔ اس نے کار واپس موڑ دی۔ حیا سلیمان، خدیجہ رانا۔ ان کے تعارف کو ہالے نور نے اپنی مخصوص مسکراہٹ کے ساتھ سنا اور سر اس بات میں ہلایا۔ وہ واقعی نور کا حالہ تھی، دھلی ہوئی چاندنی۔ اب ہم انصاری محلہ جا رہے ہیں، وہ اسٹیئرنگ گھماتے ہوئے بولی۔ محلہ؟ اردو والا محلہ؟ حیا محلہ؟ اردو والا محلہ حیا؟ ڈی جے نے دھیرے سے سرگوشی کی۔ شاید تبھی تو کہتے ہیں کہ اردو ترک سے نکلی ہے۔ تم نے میٹرک میں اردو زبان کے مضمون میں اس فقرے کا رٹا نہیں لگایا تھا کیا؟ لفظ اردو ترک زبان سے نکلا ہے، جس کے معنی لشکر کے ہیں۔ ڈی جے نے چہک کر فقرہ مکمل کیا۔ ایوب سلطان جامعہ کے بیرونی بازار کا نام ہے انصاری محلہ۔ بے حد رش، بہت سے لوگ اور ہر سو اڑتے چکتے کبوتر۔ وہ تینوں لوگوں کے درمیان بمشکل راستہ بناتی مسجد کے احاطے تک پہنچی تھی۔ نماز سے فارغ ہو کر حیا نے دیکھا وہاں جامع مسجد کا نام ایوب سلطان کیمی لکھا تھا۔ اس نے سوچا کہ جامعہ میں جے کی جگہ سی لکھا ہے، جو کہ غلط لگ رہا تھا۔ ہماری زبان میں سی کو عربی کے جیم کی آواز سے پڑھا جاتا ہے۔ انصاری محلہ کے رش سے گزرتے ہوئے اس کی حیرت پر حالے نے بتایا۔ وہ مسکراتی ہوئی بڑے اعتماد سے اپنے سفید کوٹ کے جیبوں میں ہاتھ ڈالے چل رہی تھی۔ اس کی بات پہ حیا بے اختیار چونکی۔ حیران کیوں ہو؟ حالے نے رک کر شاپر سے اپنے جوتے نکالتے ہوئے اسے دیکھا۔ وہاں مسجد میں داخلے کے وقت جوتے باہر رکھنے کی بجائے شاپر میں رکھنے اور ساتھ شاپر ہمہ وقت اٹھائے رکھنے کا رواج تھا۔ یعنی اگر کسی کا نام جہان ہو تو وہ ترک ہجوں میں اسے کیسے لکھے گا؟ بلا ارادہ اس کے لبوں سے نکلا، پھر فوراً گڑبڑا کر ڈی جے کو دیکھا۔ وہ ذرا فاصلے پر کبوتروں کی تصویریں کھینچ رہی تھی۔ اس نے نہیں سنا تھا۔ حالے ڈسٹ بن میں شاپر پھینک کر سیدھی ہوئی اور مسکرا کر ہجے کر کے بتایا، سیحان۔ اس نے خفیف سا سر جھٹکا۔ تبھی وہ اسے فیس بک پر نہیں ملا تھا۔ وہ اس کو جیحان لکھ رہی تھی، مگر وہ تو اپنے نام کو سیحان لکھتا ہوگا۔ گلی صاف ستھری اور کشادہ تھی۔ دونوں اطراف میں دکانوں کے دروازے کھلے تھے۔ آگے کرسیاں میزیں بچھی تھیں۔ ارد گرد بہت سے اسٹال لگے تھے۔ سڑک کے کناروں پہ کھلے عام کتے ٹہل رہے تھے، مگر وہ بھوکتے نہیں تھے۔ حیا کو بھوک لگ رہی تھی اور وہ اب اس سفر نامے سے بور ہونے لگی تھی۔ بمشکل وہ تینوں اس رش بھرے محلے سے نکلی۔ ایکسچینج اسٹوڈنٹس کو ان کا پہلا کھانا ایک ترک میزبان خاندان دیا کرتا ہے، اور ابھی ہم اسی میزبان خاندان کے گھر جا رہے ہیں۔ جب وہ کار میں بوسفورس پل سے گزر رہی تھی تو حالے نے بتایا۔ کھانے کا سن کر اس پر چھائی بیزاریت ذرا کم ہوئی۔ میزبان خاندان کا گھر استنبول کے ایک پوش علاقے میں واقع تھا۔ کشادہ سڑک، خوبصورت بنگلوں کی قطار اور بنگلوں کے سامنے سبزے پہ جمی برف۔ ان کے اسکالرشپ کوآرڈینیٹر نے چند باتیں انہیں ذہن نشین کروا دی تھی کہ ترکی میں جوتے گھر سے باہر اتارنے ہیں، گھاس پہ نہیں چلنا، اور ملاقات کے وقت ترک خاندان کے بڑے کا ہاتھ چومنا ہے۔ اس کی ضرورت نہیں تھی، اس تکلف کو رہنے دو۔ ان دونوں نے گھر کے داخلی دروازے کے باہر بچھے ہوئے میٹ پر جوتے اتارے تو اندر سے آتی ہوئی مشفق اور معمر خاتون پیار بھری خفگی سے بولی تھی، پہلے دن کوئی اصول نہیں ہوتے، سلام علیکم اور ترکی میں خوش آمدید۔ آپ کے اصولوں کی پاسداری میں
ہمارے لیے فخر ہے۔ حیا نے مسکراتے ہوئے اب کا ہاتھ تھاما اور سر جھکا کر ان کے ہاتھ کی پشت کو لبوں سے لگایا۔ معمر خاتون مسز عبداللہ کا چہرہ خوشی سے دمک اٹھا۔ اندر آ جاؤ۔ وہ راستہ دینے کے لیے ایک طرف ہٹی۔ ان کی سرخ بالوں والی بیٹی آگے بڑھی اور کارپیٹ شوز حیا اور ڈی جے کے قدموں میں رکھے۔ وہ ریشمی کپڑے سے بنے کوٹ شوز کی شکل کے جوتے تھے۔ دونوں نے جھک کر وہ جوتے پہنے اور اندر داخل ہوئی۔ اس ترک گھر کا فرش لکڑی کا بنا تھا۔ لیونگ روم کے فرش پہ بہت خوبصورت قالین بچھے تھے۔ وہ باتھ روم ہاتھ دھونے آئی تو دیکھا وہاں الگ ٹوٹنی وغیرہ نہیں تھی، بلکہ ایک طرف قطار میں نل لگے تھے۔ البتہ باتھ روم کے فرش پر بھی رگز اور کاؤچ بچھے تھے۔ حیرت انگیز۔ وہ واپس آئی تو ڈائننگ ہال میں کھانا لگایا جا رہا تھا۔ ڈی جے جھک کر پیار سے مسز عبداللہ کی نوازی عروہ سے کچھ کہہ رہی تھی۔ وہ 3 خواتین پر مشتمل چھوٹا سا کنبہ تھا، اور چونکہ وہ دونوں لڑکیاں تھیں سو حالے نے ایسے ترک خاندان کا چناؤ کیا تھا جس میں کوئی مرد نہ ہو۔ اسی پل مسز عبداللہ سوپ کا بڑا سا پیالہ اٹھائے آئیں۔ حالے مستعدی سے ان کی ہیلپ کروا رہی تھی۔ تم کیا کہہ رہی تھی؟ تمہارا کوئی رشتہ دار بھی ہے ادھر؟ انہوں نے سوپ کا پیالہ میز پر رکھا۔ حیا نے ایک نظر اس ملغوبے کو دیکھا۔ جی، میری پھوپھو ہیں ادھر۔ وہ سوپ کو دزدیدہ نگاہوں سے دیکھتے ہوئے بولی۔ کدھر رہتی ہیں؟ ادھر۔ اس نے پرس سے مڑا توڑا کاغذ نکال کر حالے کو تھمایا۔ حالے نے ایک نظر اس کاغذ کو دیکھا اور پھر اثبات میں سر ہلایا۔ کل میں ملوا دوں گی تمہیں ان سے۔ کھانا شروع کرو۔ اس نے کاغذ واپس حیا کی طرف بڑھا دیا۔ ڈی جے، ہم واقعی ترکی میں بھوکوں مریں گے۔ اس ملغوبے کی شکل دیکھو، مجھے تو پھر سے متلی ہو رہی ہے۔ حیا جبراً مسکراتے ہوئے ہولے سے اردو میں بولی۔ مسز عبداللہ نے ناسمجھی سے اسے دیکھا۔ کیا کہہ رہی ہے یہ کہہ رہی ہے کہ ان خواتین کا خلوص اسے شرمندہ کر رہا ہے۔ ڈی جے نے جلدی سے ترجمانی کرتے ہوئے میز کے نیچے سے اس کا پیر زور سے کچلا۔ اوہ، شکریہ۔ مسز عبداللہ مسکرا کر کھانا پیش کرنے لگی۔ سوپ دراصل مسور کی دال کا شوربہ تھا، اور اردو جیسی ترک میں اسے چوربا کہتے تھے۔ وہ ذائقے میں شکل سے بڑھ کر بدمزہ تھا۔ چند لمحوں بعد ہی دونوں پاکستانی ایکسچینج اسٹوڈنٹ کی برداشت جواب دینے لگی۔ حیا، مجھے الٹی آنے والی ہے اور میں مرنے کے قریب ہوں۔ وہ بدقت چہروں پر مسکراہٹ سجائے چمچہ بھر رہی تھی۔ ترک خواتین بہت مرغوبیت سے سوپ پی رہی تھیں۔ چوربا ختم ہوا تو کھانا آ گیا۔ وہ اس سے بھی بڑھ کر بدمزہ تھا۔ ایک چاولوں کا پلاؤ تھا۔ پلاؤ شکل میں ابلے ہوئے چاول سے مختلف نہ تھا۔ ساتھ چنے کا سالن اور مرغی کی گریوی تھی جو کہ منچورین کی طرح دکھتی تھی۔ وہ 1.5 دن کی بھوکی تھی اور اوپر سے یہ بدمزہ کھانے مزید حالت خراب کر رہے تھے۔ وہیں ترک خواتین ہی کھا رہی تھیں۔ پلاؤ کا پیالہ بھی ختم ہو گیا تھا اور ہم پاکستانی میزبانوں کے برعکس وہ اسے دوبارہ بھرنے کے لیے دوڑی نہیں تھیں۔ وجہ ان کے خلوص کی کمی نہ تھی، بلکہ شاید یہی ان کا طریقہ تھا کہ پیالہ ایک ہی دفعہ بھر کر رکھا جاتا تھا۔ خدیجہ، تمہاری دوست مجھے کچھ پریشان سی لگ رہی ہے۔ خیریت؟ مسز عبداللہ نے پوچھ ہی لیا۔ ڈی جے نے گڑبڑا کر اسے دیکھا۔ سب کھانے سے ہاتھ روک کر اسے دیکھنے لگے تھے۔ حیا نے میز تلے آہستہ سے اپنا پاؤں ڈی جے کے پاؤں پہ رکھا۔ فیملی فرنٹ کی ہما، کوئی معقول وجہ بتاؤ ان کو۔ نہیں، وہ دراصل حیا بہت ڈرپوک ہے۔ اسے اسٹریٹ کرائم سے بہت ڈر لگتا ہے، اور یہ پہلی دفعہ اکیلی یورپ آئی ہے۔ تو یہ پوچھ رہی ہے کہ کہیں استنبول میں کوئی آرگنائزڈ کرمنل سے تو واسطہ نہیں پڑے گا؟ حیا خفت سے سر جھکائے لب کاٹتی رہی۔ وہ خالی ہاتھ ان کے گھر آئی تھی اور انہوں نے میز بھر دی تھی، پھر بھی اس کے نخرے ختم ہونے میں نہیں آ رہے تھے۔ اسے بے حد پچھتاوا ہوا۔ وہ بات سنبھالنے پر ڈی جے کی بے حد ممنون تھی۔ قطعاً نہیں، استنبول بہت محفوظ شہر ہے۔ سرخ بالوں والی لڑکی رسان سے بولی۔ یہاں پولیس کی
یہاں کی پولیس ایسے لوگوں کو کھلے عام نہیں پھرنے دیتی۔ بالکل، استنبول میں قانون کی بہت پاسداری کی جاتی ہے، ہالے نے تائید کی۔ مسز عبداللہ خاموشی سے سنتی رہی۔ ان کے چہرے پر کچھ ایسا تھا کہ حیا انہیں دیکھے گئی۔ جب حالے نور استنبول کی شان میں ایک لمبا سا قصیدہ پڑھ کر فارغ ہوئی تو مسز عبداللہ نے گہری سانس لی۔ خدا کرے تمہارا واسطہ کبھی عبد الرحمن پاشا سے نہ پڑے۔ حیا نے دھیرے سے کانٹا واپس پلیٹ میں رکھا۔ ایک دم پورے ہال میں اتنا سناٹا چھا گیا تھا کہ کانٹے کی کانچ سے ٹکرانے کی آواز سب نے سنی۔ کون پاشا؟ ڈی جے نے الجھ کر مسز عبداللہ کو دیکھا۔ وہ ممبئی کا ایک اسمگلر ہے، یورپ سے ایشیا اسلحہ اسمگل کرتا ہے۔ استنبول میں اگر چڑیا کا بچہ بھی لاپتہ ہو جائے تو اس میں پاشا کا ہاتھ ہوتا ہے۔ بوسفورس کے سمندر میں ایک جزیرہ ہے، ببوک ادا۔ اس جزیرے پہ اس مافیا کا راج ہے، اور میری مام کو خواب بہت آتے ہیں۔ ان کی بیٹی نے خفگی سے ان کو دیکھا۔ یہ لڑکیاں سمجھتی ہیں میری عقل میرا ساتھ چھوڑنے لگی ہے۔ بالکل ٹھیک سمجھتی ہیں۔ اور ایکسچینج اسٹوڈنٹس، کان کھول کر سن لو، حالے نے قدرے تلملا کر مداخلت کی۔ استنبول میں ایسا کوئی کرائم دین نہیں ہے۔ یہ سب لوگ گھریلو عورتوں کے افسانے ہیں۔ یہاں کوئی بھارتی اسمگلر نہیں ہے۔ دونوں ترک لڑکیاں اپنے تئیں بات ختم کر کے اب سویٹ ڈش کی طرف متوجہ ہو چکی تھی۔ خدیجہ بھی ان کی باتوں پہ مطمئن ہو کر شکر پاڑے کھانے لگی تھی، مگر حیا کے حلق میں بہت میٹھے سے شکر پاڑے کہیں اٹک سے گئے تھے۔ ابو ظہبی انٹرنیشنل ایئرپورٹ پہ اس نے اس حبشی کے منہ سے پاشا کا نام سنا تھا۔ وہ نہایت مزمل سا اپنی بیوی سے عربی میں بات کر رہا تھا، اپنے بیٹے کے علاج کا ذکر، مگر ہو سکتا ہے کہ وہ کسی اور پاشا کے کام کا ذکر کر رہا ہو، اور واقعی ترک گھریلو عورتوں کے افسانوں پاشا کا کوئی وجود نہ ہو۔ الوداعی لمحات میں جب باقی سب آگے نکل چکے تو مسز عبداللہ نے دھیرے سے حیا کے قریب سرگوشی کی۔ یہ لڑکیاں استنبول کی برائی نہیں سن سکتی۔ تمہیں اس لیے بتایا کہ تم کرائم سے ڈرتی ہو اور خوبصورت بھی ہو۔ خوبصورت لڑکیوں پر عموماً ایسے لوگ نظر رکھتے ہیں۔ یا اللہ! حیا نے چونک کر انہیں دیکھا۔ ان کے جھریوں زدہ چہرے پر سچائی بکھری تھی۔ وہ واقعی اپنا وجود رکھتا ہے۔ وہ بالکل سن سی ہوئی انہیں دیکھے گئی۔ کیا افواہوں کا خوف مجسم صورت میں ان کے سامنے آ گیا تھا، یا ان کی عقل واقعی ان کا ساتھ چھوڑ رہی تھی؟ شام کے سائے گہرے پڑ رہے تھے جب وہ سبانجی یونیورسٹی پہنچی۔ سبانجی امرا کی جامعہ تھی۔ وہاں 4 ماہ کے ایک سمسٹر کی فیس بھی $10,000 سے کم نہ تھی۔ شہر سے دور مسافات میں واقع وہ قدرے گولائی میں تعمیر کردہ عمارت بہت پرسکون دکھتی تھی۔ چونکہ وہ جگہ استنبول شہر سے قریباً 45 منٹ کے فاصلے پر تھی، اس لیے سبانجی میں ڈے اسکالرز نہیں ہوتے تھے۔ اس کے تمام طلباء و طالبات بشمول حالے نور جیسے لوگوں کے، جن کے گھر استنبول میں ہی تھے، ہاسٹل میں رہائش پذیر تھے۔ یونیورسٹی کی عمارت سے دور برف سے ڈھکے میدانوں میں ایک جگہ تھوڑے فاصلے پر اونچی عمارتیں کھڑی تھیں۔ وہ ان کے رہائشی ڈورم بلاکس تھے، انگریزی حرف ایل کی صورت کھڑی 3 منزلہ عمارتیں، جن کے کمروں کے آگے بالکونیاں بنی تھیں۔ 6 کمرے ایل کی ایک لکیر پر تھے اور 6 دوسری لکیر پہ تھے۔ تمہارا کمرہ دوسری منزل پر ہے، حالے نے اس کا سامان گاڑی سے نکالتے ہوئے بتایا۔ حیا اور ڈی جے دوسرا بیگ گھسیٹ کر لا رہی تھی۔ ایل کی شکل کا ڈورم بلاک، جسے حالے B1 کہہ رہی تھی، کے باہر گولائی میں چکر کھاتی سیڑھیاں کھلے آسمان تلے بنی تھیں جو اوپر تک لے جاتی تھیں۔ لوہے کی ان سیڑھیوں کے ہر 2 زینوں کے درمیان خلا تھا، اور زینوں پہ برف کی موٹی تہہ تھی۔ ذرا سا پاؤں پھسلے اور آپ کی ٹانگیں اس گیپ میں سے نیچے پھسل جائیں۔ وہ تینوں گرتی پڑتی بمشکل حیا کا سامان اوپر لائی۔ کمرہ تو اچھا ہے، ہم یہاں رہیں گے۔ حیا نے حالے کی تھمائی چابی سے اپنی ڈارمیٹری کا دروازہ ڈھکیلا تو بے اختیار لبوں سے نکلا، ہم نہیں، صرف تم، کیونکہ خدیجہ کا بلاک B2 ہے۔
वो जो सामने है। उसने उंगली से दूर बर्फीले मैदान में बनी इमारत की जानिब इशारा किया। क्या मतलब, मैं इधर अकेली? वो दंग रह गई। बाद में रूम बदलवा सकती हो, ड्रोम ऑफिसर से कहकर। अभी तुम आराम करो। हर कमरे में 4 स्टूडेंट होते हैं। हर स्टूडेंट की टेलीफोन एक्सटेंशंस उसकी मेज़ पर होती है। आजकल छुट्टियां हैं, अक्सर तालिब इल्म अपने घर गए हैं। तुम्हारा कमरा खाली है, मगर तुम जाकर अपने बेड पर ही सोना। तुर्क लड़कियों के बिस्तर पर कोई सो जाए तो वो बहुत बुरा मानती है। कोई मसला हो तो मेरा ड्रोम ब्लॉक B4 में है, ओके? वो मुस्कुराकर बोली तो हया ने सर हिला दिया। डीजे ने बेचारगी से उसे देखा और हाले के साथ सीढ़ियां उतरने लगी। हाले सुनो, उस बिल्डिंग के पीछे क्या है? किसी ख्याल के तहत उसने पूछा। हाले मुस्कुराकर पलटी और बोली, जंगल। फिर वो दोनों जीने उतर गई। हया एक झुझरी लेकर पलटी और अंदर कमरे में कदम रखा। कमरा खूबसूरती से आरास्ता था। हर दीवार के साथ एक एक डबल स्टोरी बंक रखा था। उमूमन ऐसे बंक्स में नीचे एक बेड और ऊपर भी बेड ही होता है, लेकिन इसमें नीचे बड़ी सी राइटिंग टेबल पड़ी थी। उसके साथ ही लकड़ी की सीढ़ी ऊपर जाती थी, जहाँ एक आरामदायक बेड था। मेज पर एक टेलीफोन रखा था। वो चारों बंक्स को देखती अपने नाम की मेज की कुर्सी खींचकर निढाल सी बैठ गई। वो एक थका देने वाला दिन साबित हुआ था, मगर अभी वो थकन के बजाय अजीब सी उदासी में गिरी थी। गैर मुल्क, गैर खत्ता, गैर जगह और तन्हा कमरा जिसके पीछे जंगल था। उसे जाने की बेचैनी सी होने लगी। वह फ्रेश होने के लिए उठी और दरवाजे की तरफ बढ़ी ताकि बाहर कहीं बाथरूम ढूंढे। अभी उसने दरवाज़ा खोला ही था कि 2 कमरे छोड़कर एक कमरे का दरवाज़ा खुला और उसमें से एक लड़का बैग उठाए निकला। उसने जल्दी से दरवाज़ा बंद किया और फिर मुकफ़ल कर दिया। गर्ल्स हॉस्टल में लड़का? अगर पाकिस्तान में होती तो यकीन ही यही सोचती, मगर ये बात तो सबांजी के प्रोस्पेक्टिस में पड़ चुकी थी कि वो मखलूत हॉस्टल था। अलबत्ता एक कमरे के अंदर सिर्फ एक ही सनफ के अफराद रह सकते थे। वो बददिल सी होकर वापस कुर्सी पर आ बैठी। सामने वाली दीवार पर एक सफ़ेद और स्याह तस्वीर आवेजा थी। पेंसिल से बना गया वो खाका एक कुल्हाड़े का था, जिसके फल से खून की बूंदें गिर रही थी। खाका बेरंग था, मगर खून के कतरों को शोक सुर्ख रंग से बनाया गया था। उसने झुरझुरी लेकर दूसरी दीवार को देखा। वहाँ एक लड़की के चेहरे का बेरंग पेंसिल से बना खाका टंगा हुआ था। वो तकलीफ की शिद्दत से आंखें मीचे हुए थी। उसकी गर्दन पर छुरी चल रही थी और उससे भड़कीले सुर्ख खून के कतरे टपक रहे थे। वो मुस्तरफ से उठ खड़ी हुई। उन तस्वीर वाली दीवार के साथ लगे बंक की मेज़ पे बहुत से चाकू और छुरियां कतार में रखे थे। हर साइज, हर किस्म और हर धार का चाकू, जिनके लोहे के फल मध्यम रोशनी में चमक रहे थे। वो एकदम बहुत खौफजदा होकर बाहर लपकी। कॉरिडोर में बहुत अंधेरा था। दूर नीचे बर्फ से ढके मैदान दिखाई दे रहे थे। वो तेजी से सीढ़ियों की जानिब बढ़ी। जैसे ही उसने पहले जीने पर कदम रखा, ऊपर छत पे लगा बल्ब एकदम जल उठा। वो ठिठक कर रुकी और गर्दन घुमाई। कॉरिडोर खाली था, वहाँ कोई नहीं था। फिर बल्ब किसने जलाया? उसकी गर्दन की पुष्ट के बाल खड़े होने लगे। धड़कते दिल के साथ वो पलटी और जीने उतरने लगी। तभी एकदम ठाक की आवाज़ के साथ ऊपर कोई दरवाज़ा बंद हुआ। उसने पत्थर बन जाने के खौफ से पीछे मुड़कर नहीं देखा और तेजी से सीढ़ियाँ फलांगती चली गई। आखिरी जीने से उतरकर उसने जैसे ही बर्फ जार पर कदम रखा, ऊपर बालकोनी में जलता बल्ब बुझ गया। बाहर जोर और शोर से बर्फ गिर रही थी। ताज़ा पड़ी बर्फ से उसके कदम फिसलने लगे थे। सफ़ेद गाले उसके बालों और जैकेट पर आ ठहरे थे। वो गिरते पड़ते डीजे के ब्लॉक की तरफ बढ़ रही थी। उसे पहली दफ़ा अपनी मांगी गई किसी दुआ पे पछतावा हुआ था। काश आज ये बर्फ़ ना पड़ती। बी टू की दूसरी मंजिल की बालकोनी में दम लेने को रुकी। उसे मंजिल याद थी, मगर कमरे का नंबर वो भूल चुका था। B2 की दूसरी मंजिल की बालकोनी में दम लेने को रुकी। उसे मंजिल याद थी, मगर कमरे का नंबर भूल चुका था। उसने होठों के गिर्द हाथों का प्याला बनाकर जोर से आवाज़ दी, डीजे तुम कहाँ हो? डीजे, डीजे।
एक दरवाज़ा झट से खुला और किसी ने हाथ से पकड़कर उसे अंदर खींचा। अगर तुम 2 मिनट मजीद ताखिर करती तो मैं मर चुकी होती हया। डीजे भी उसकी तरह तन्हा और खौफजदा लग रही थी, मगर उस कमरे में आकर हया का सारा खौफ उड़नचू हो चुका था। डरो मत, तुम्हारे लिए ही तो आई हूँ। मुझे पता था तुम अकेली डर ही होगी, वरना मेरा क्या है, मैं तो कहीं भी रह लेती हूँ। वो लापरवाही से शाने उचकाकर बोली, फिर बेइख्तियार जमाई रोकी। खौफ खत्म हुआ तो नींद तारी होने लगी। मगर डीजे, मैं सोऊंगी किधर? इन 3 खाली बेड्स पर कांटे बिछे हुए हैं क्या? मगर हाले ने कहा था कि तुर्क लड़कियाँ। फिलहाल यहाँ ना हाले नूर है ना ही तुर्क लड़कियाँ, मगर अल्लाह तो देख रहा है। गैर मुल्क में उसका सोया हुआ खौफ खुदा जाग उठा था, और मुझे उम्मीद है कि अल्लाह ताला हाले नूर को पता नहीं लगने देगा। अब बिस्तर में घुसो और सो जाओ। खुदा जाने मुझे किस पागल कुत्ते ने काटा था जो तुर्की आ गई। आगे झील, पीछे जंगल, इतनी वहशत। डीजे कंबल में लेटे मुसलसल बड़बड़ा रही थी। नींद से तो वो भी बेहाल होने लगी थी। सो डीजे के करीबी बंक की सीढ़ियाँ पलांग कर ऊपर कंबल में लेट गई। हया, वो कच्ची नींद में थी जब डीजे ने उसे पुकारा। उसकी पलकें इतनी बोझल थी कि उन्हें खोल नहीं पा रही थी। सामने वाले कमरे बड़े हैंडसम लड़के रहते हैं, मैंने उन्हें कमरे में जाते देखा है। अच्छा, उसका जहन अनुदगी में डूब रहा था। और सुनो, वो पुलाव इतना बुरा भी नहीं था। हमें सफ़र की थकावट के बास बुरा लगा। और सुनो, मगर डीजे की बात मुकम्मल होने से कबल ही वो सो चुकी थी। चलिए जी, एपिसोड 6 यहाँ पर ख़त्म होता है। फिर मिलते हैं एपिसोड 7 में। लाइक, शेयर और सब्सक्राइब कर दीजिएगा, मेरी हौसला अफजाई कीजिए। और अगर मैं जहाँ पर मैं गलत हूँ या फिर कुछ गलत पढ़ लिया हो तो मुझे सही बताइए कि मैं उसे क्या पढ़ूँ। ठीक है, चलिए फिर मिलते हैं अगले एपिसोड में। जब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।